أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. الآية. معزز سامعین، کل کے درس میں ہم فرشتوں کی صفات کو جانے تھے، آج کے درس میں فرشتوں کی خصوصیات کو انشاءاللہ جانیں گے. فرشتوں کی خصوصیات یہ ہیں کہ ان کی رہائش گاہیں آسمانوں میں ہیں، وہ آسمانوں میں رہتے ہیں. جب اللہ کا حکم آتا ہے کسی عمل کو نافذ کرنے کے سلسلے میں، تو وہ آسمان سے نیچے اترتے ہیں، زمین پر آتے ہیں اور اللہ کا حکم بجا لاتے ہیں. قرآن کریم کہتا ہے وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ، تم دیکھو گے فرشتوں کو کہ وہ عرش کے ارد گرد حلقہ باندھے ہوئے اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. ایک دوسرے مقام میں سورۃ القدر کے اندر اللہ نے فرمایا ینزل الملائکۃ والروح، کہ فرشتے اور جبریل نازل ہوتے ہیں، اترتے ہیں. کہاں سے؟ آسمان سے. ان دو آیتوں سے پتہ چلا کہ فرشتوں کی اصل رہائش گاہ آسمانوں میں ہیں، وہ اللہ کے حکم کے مطابق، جیسے اللہ کا حکم ہوتا ہے اس حکم کو بجا لانے میں وہ زمین پر اترتے ہیں، آسمان سے اترتے ہیں. اسی طرح سے فرشتے مؤنث نہیں ہیں. فرشتوں کی جنس کیا ہے؟ اب انسانوں کی جنس مرد ہے، عورت ہے، اسی طرح جنوں کی جنس مرد ہے، عورت ہے، مگر فرشتوں کی جنس قرآن نے نفی کیا ہے کہ وہ مؤنث نہیں، یعنی عورت نہیں ہے، اور قرآن نے یہ بھی تصدیق نہیں کہ وہ مذکر ہیں. اب فرشتوں کو کیا جنس کہا جائے؟ تو اس کے لیے علماء یہ ذکر کرتے ہیں وعباد الرحمن. فرشتوں کو کیا کہیں گے؟ رحمان کے بندے، اللہ کے بندے کہیں گے. نہ وہ مذکر کہیں گے ان کو ہم، اور نہ ہی ہم ان کو مؤنث کہیں گے، یعنی مرد کہیں گے اور نہ ہی عورتیں کہیں گے. قرآن عورتوں کا رد کرتے ہو، یعنی فرشتے عورت نہیں ہیں، کیونکہ کفار مکہ فرشتوں کے متعلق یہ عقیدہ رکھے تھے، یا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کرتے ہوئے کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ اس کا رد کیا قرآن کریم میں. قرآن میں ارشاد ہے وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ نَاسَ أَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسْأَلُونَ، اور انہوں نے فرشتے جو رحمان کے بندے ہیں مؤنث قرار دیا ہے، یعنی عورتیں کہا ہے. کیا ان کی پیدائش کے موقع پر یہ موجود تھے؟ کیا ان کی پیدائش کے موقع پر یہ موجود تھے کافر؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے تانیث کا رد کیا فرشتوں کے متعلق. اور اسی طرح کہیں قرآن میں ہو یا حدیث میں ان کی تذکیر، یعنی مذکر ہیں، مرد ہیں، اس کی بھی کہیں تائید نہیں ہوتی. اب ایک مومن کو عقیدہ ان کے سلسلے میں یہ رکھنا ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہیں، وہ مذکر ہیں، مؤنث ہیں، مؤنث نہیں ہیں، رد کریں گے. کیا وہ مذکر ہیں؟ قرآن اور حدیث نے ہمیں کہیں بھی اس کا حکم نہیں دیا. دیکھیں، یہ ایسی چیزیں ہیں غیبیات سے تعلق رکھتے ہیں، جس کا ہمیں علم نہیں، ہمیں نظر نہ آنے والی چیزیں ہیں یہ سب. قرآن کہتا ہے، حدیث کہتا ہے،
جتنا قرآن کہتا ہے، جتنی حدیث کہتی ہے، یا صحابہ کے صحیح آثار جتنا کہتے ہیں، بس اتنی ہی ہم تصدیق کریں گے، اس سے زائد نہ ہم اقرار کریں گے، کسی چیز کا اضافہ کریں گے، اور نہ ہی جو چیزیں بیان کی گئی ہیں اس میں سے تھوڑی چیز کا بھی ہم انکار کریں گے۔ یہی عقیدہ ایمانیات سے متعلق ہونا چاہیے۔ فرشتے اپنی شکلیں بدلتے ہیں، اس میں بات میں اضافہ کر دوں، فرشتے جب شکل بدلتے ہیں یعنی انسانی شکل اختیار کرتے ہیں تو یہ بھی اللہ کے حکم سے، انسانوں کی شکل بدلنے میں بھی خود مختار نہیں ہیں بلکہ اللہ کے حکم سے ہی وہ شکلیں بدلتے ہیں۔ جیسے قرآن کریم سورہ مریم کے اندر حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے میں بیان کرتا ہے، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا۔ اور کتاب میں مریم کا ذکر ہوا ہے جب وہ مشرق کی جانب دور دراز ایک جگہ پر پردے میں بیٹھ گئی تو ہم نے ان کی طرف اپنے روح یعنی جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا جو ایک مکمل مرد کا روپ دھا کر ان کے پاس پہنچے، یعنی ایک مرد کا روپ میں اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھیجا۔ جبریل خود مختار نہیں ہے اس معاملے میں کہ وہ اپنی شکل بدلیں، اپنی حیات بدلیں، بلکہ اللہ کے حکم سے وہ بدلتے ہیں، اور اللہ اس پر قادر ہے۔ اسی طرح سے مشہور اور معروف حدیث جس میں فرشتے انسان کی شکل میں آئے، کون سی حدیث ہے، کسی کو معلوم؟ حدیث ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، بہت اچھی، یہ بھی ایک ہے قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا، ان کی ضیافت کا ذکر آیا، هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، تمہیں معلوم ہے محمد ابراہیم کے مہمانوں کے متعلق، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب یہ مہمان بن کے گئے تو اجنبی مرد کی طرح وہ مہمان بن کر کے گئے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی ضیافت کی، پھر جب پوچھا گیا، معلوم کیا، تو انہوں نے ذکر کیا کہ ہم اللہ کی جانب سے بھیجے گئے فرشتے ہیں۔ اسی طرح حدیث میں بھی آتا ہے، جی جنگ بدر نہیں، اس میں انسانی شکل اختیار کرنے کا ذکر نہیں ہے، بہت اچھے، حدیث جبریل، مشہور و معروف حدیث ہے، حدیث جبریل، جبریل کی حدیث، اس سے مراد کیا ہے، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سفید لباس میں پوشاک ہو کر انسانی شکل میں آیا، عمر رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی سفید پوشاک میں، نہ ہی اس کے بال پراگندہ تھے اور نہ ہی کوئی سفر کے آثار تھے، ہم میں سے کوئی نہیں پہچانتا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زانوں پر آپ ہاتھ رکھتے ہوئے بیٹھ گئے، باادب بیٹھ گئے اور سوالات کیے کہ اسلام کیا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے ارکان کا جواب دیا، ایمان کیا ہے، پھر اسی طرح احسان کیا ہے، پھر قیامت کب آئے گی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا انکار سے جواب دیا، پھر قیامت کے علامتیں پوچھیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی علامتیں بیان کی، پھر جبریل جب واپس جا رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا معلوم ہے تم کو جو سائل آیا تھا کون ہے، لوگوں نے کہا کہ نہیں معلوم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جبریل ہیں تمہیں تعلیم دینے کے لیے آئے تھے، یہ جبریل ہیں جو تمہیں تعلیم دینے کے لیے آئے تھے۔ تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام یہاں پر بھی انسانی شکل، انسانی روپ ڈھایا ہوا تھا۔ اسی طرح ایک مشہور صحابی ہیں جن کا روپ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ڈھاتے تھے اور وہی لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے، آپ میں سے کسی کو نام معلوم ہے، ایک صحابی کی شکل میں جبریل آتے تھے وہی لے کر کے، ان کا نام یاد رکھ لیجئے، دحیا کلبی ایک صحابی رسول ہیں، ان کی شکل میں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام وہی لے کر کے آتے تھے۔ الغرض ایسی اور مزید روایتیں ہوں گی جس میں یہ دلالت ہوتا ہے کہ فرشتے انسانی شکل میں اللہ کے حکم سے آتے ہیں۔ اسی طرح سے فرشتوں کی رفتار، ان کی خصوصیت میں ایک خصوصیت بھی ہے، ان کی رفتار کہ ایک انسان کتنا بھاگ سکتا ہے، دوڑ سکتا ہے، اب فرشتوں کی رفتار کیا ہے، فرشتوں کی رفتار کے تعلق سے ہم قیاس اور اپنی عقل نہیں دوڑا سکتے، البتہ احادیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بسا اوقات کوئی سائل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سوال کرنے آتا تھا
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی محفل میں جبریل اوپر سے جواب اللہ کے حکم سے جواب لے کر آ جاتے اور سائل کو بر وقت اسی وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سوال کا جواب دے دیتے تھے۔ تو اس سے معلوم ہوا کچھ ہی وقفے میں فرشتے وحی لے کر کے اترتے تھے۔ تو اس کی ان کی رفتار کا اندازہ ہمیں قیاس نہیں کر سکتے کہ کتنی دیر میں کتنا آگے آ سکتے ہیں، کہاں تک جا سکتے ہیں، اللہ اعلم بالصواب۔ مگر حدیث میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ بر وقت اسی محفل میں سائل کا سوال، کبھی کبھی بسا اوقات مکمل نہیں ہوتا، جبریل اس کا جواب لے کر اللہ کے حکم سے نازل ہو جاتے۔ بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی سائل آتا ہے، سائل آ کر کے سوالات کرتا ہے۔ ایک سائل آیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز فجر کے وقت کے متعلق سوال کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ صلی معنا، صلیھا معنا، ہمارے ساتھ نماز پڑھو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلط سے نماز پڑھایا ایک دن دو دن، پھر گزرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ این السائل، کہ سائل کہاں ہے جو سوال کیا تھا۔ بسا اوقات ایسا ہوتا محفل میں سائل سوال کرتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہوتے کیونکہ ابھی وحی سے جواب نہ آتا، کچھ دیر بعد اور گفتگو میں رہتے، پھر وحی نازل ہوتی، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ سائل کہاں ہے جو ابھی آیا تھا سوال کرنے کے، جواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کا دیتے تھے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ فرشتوں کی رفتار بہت ہی زیادہ، ان کی سرعت بہت زیادہ تیز ہے، اللہ عالم بالصواب، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کتنی تیز ہے، مگر ایک انسان اپنے قیاسات اور اپنی عقل سے اس کا اندازہ قطعاً نہیں کر سکتا۔ اسی طرح سے فرشتوں کی عبادت، فرشتوں کی عبادت جس طرح انسانوں کی عبادت ہے ویسے ہی فرشتوں کی عبادت ہے۔ قرآن اور حدیث میں وہ کیا کیا عبادتیں کرتے ہیں، کچھ عبادتوں کا ذکر ہمیں قرآن اور حدیث سے معلوم ہوتا ہے۔ قرآن کریم تو کہتا ہے کہ فرشتے عباد و مکرمون، بڑے معزز عبادت گزار اللہ کے بندے ہیں۔ اور اسی طرح قرآن میں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ فرشتے جب عبادت کرتے ہیں اللہ کی، ولا یستحسرون، ایک جگہ مقام پر کہا، ایک مقام پر کہا یسبحون اللیل والنہار لا یفترون، کہ وہ دن و رات اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، تھکتے نہیں۔ فرشتے اللہ کی عبادت سے تھکتے نہیں، دن و رات اللہ کی عبادت میں لگے رہتے ہیں، دن و رات اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، فرشتے عبادت سے تھکتے نہیں ہیں۔ انسان عبادت سے تھکتا ہے، انسان عبادت سے تھکتا ہے، فرشتے اللہ تعالیٰ ان کو صرف اس کے لیے پیدا کیا کہ وہ فقط اللہ کی عبادت کرتے رہتے ہیں۔ بعض فرشتوں کو صرف اور صرف اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے مقرر فرما دیا۔ ان کی عبادت کتاب و سنت سے بعض عبادات کا ذکر ہمیں ملتا ہے، اس میں سے پہلی عبادت خشیت، اللہ کا ڈر، اللہ کی خشیت، اللہ کا خوف۔ اللہ فرماتے ہیں وَهُم مِّن خشیتِهِ وَهُم مِّن خشیتِهِ مشفقون، فرشتے اللہ کی خشیت کی وجہ سے ہمیشہ ڈرتے رہتے ہیں۔ اتنی بڑی مخلوق، اس کا ذکر 600 پر کا ذکر آتا ہے، اور آسمان سے زمین تک چھائے ہوئے ہیں، افق چھایا ہوا ہے، اتنی بڑی مخلوق فرشتوں کی کہ اللہ تعالیٰ سے اللہ اکبر ڈرتے ہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث معراج کی حدیث، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج کیے جبریل علیہ السلام کے ساتھ، آپ فرماتے ہیں مررت لیلۃ اسرا بالملأ الاعلى وجبریل کالحلس البالی من خشیۃ اللہ تعالی، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جبریل کے ساتھ اوپر آسمان ملأ اعلیٰ پر میں نے معراج کیا، اور میں کیا دیکھتا ہوں جبریل کو، کہ جبریل ایک بوسیدہ چادر ہو گئے ہوئے ہیں، ایک بوسیدہ چادر ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ کے ڈر سے۔ تو فرشتے اتنی بڑی مخلوق ہونے کے باوجود وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ اسی طرح فرشتوں کی ایک دوسری عبادت کا ذکر بھی ہمیں ملتا ہے، وہ عبادت ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر، اللہ تعالیٰ کی تسبیح، والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم، کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی حمد سے اس کے اللہ تعالیٰ کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا یسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتی، کہ رعد یعنی تسبیح بیان کرتے ہیں، ایک تو بادلوں کی گرج اللہ کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کرتی ہے، اور فرشتے اللہ کے خوف سے کیا کرتے ہیں،
تسبیح بیان کرتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ فرشتے ایک عبادت ان کی اہم عبادت ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم, وہ جو اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے ہیں فرشتے, اور وہ فرشتے جو عرش کے اطراف و اکناف ہیں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کون سا ذکر سب سے افضل ہے, کون سا ذکر سب سے افضل ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, وہی ذکر جس کو فرشتے کرتے ہیں, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ. معلوم یہ ہوا کہ فرشتوں کا خاص ذکر کیا ہے, سبحان اللہ وبحمدہ. اسی طرح فرشتوں کی عبادت میں نماز کا بھی ذکر آتا ہے, وہ دلیل اس کی معراج کی رات جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں پر گئے تو ساتویں آسمان پر آپ نے بیت المعمور دیکھا. بیت المعمور کے متعلق آپ نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کیا ہے, تو جبریل نے جواب دیا یہ عبادت گاہ ہے جہاں پر روزانہ 70,000 فرشتے نماز پڑھتے ہیں. بخاری شریف کی روایت میں ہے کہ نماز پڑھنے کا ذکر اس کے اندر آتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ فرشتوں کی ایک عبادت کیا ہے, نماز. کتنی عبادتیں ہوئی, خشیت, اللہ کا ذکر, ذکر میں خاص ذکر سبحان اللہ وبحمدی, اور کیا عبادت معلوم ہوئی, نماز. اور دیگر روایتوں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ فرشتے رکوع کرتے ہیں, فرشتے سجدوں میں ہیں. یہ سب احادیث سے, دیگر احادیثوں سے ہمیں معلوم ہوتا ہے. یہ فرشتوں کی بعض خصوصیات جو میں نے آج کے درس میں آپ کے سامنے بیان کی, بإذن اللہ تعالیٰ فرشتوں کا انسانوں کے ساتھ تعلق, اور اسی طرح سے فرشتوں کا خاص مومنوں کے ساتھ تعلق, اس پر انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت فرشتوں کی خصوصیات پر کتاب و سنت کے مطابق ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے, اور ایمان اسی پر باقی رکھنے کی اللہ تعالیٰ ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.